سونے کا بالکل دل نہیں چاہ رہا مگر نیند آ رہی ہے. سو جانا, مکمل آرام کرو. ڈی وی ڈی بھی لگا دی ہے, مووی دیکھتے ہوئے سو جانا. شکریہ آپ کا. بینو گھر پر نہیں ہے کیا؟ نہیں ہے. کوئی بات نہیں, ویسے بھی میں مہک سے ملنے آیا. مہک سو رہی ہے. ٹھیک ہے, میں اس کے اٹھنے کا انتظار کروں. کو معلوم ہے کہ آپ یہاں آنے والے ہیں؟ مجھے یہاں آنے کے لیے بینو کو پہلے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ لیٹ بھی ہو سکتی ہے. کوئی بات نہیں ہے, بہت وقت ہے میرے پاس. جیسا آپ بہتر سمجھیں.